बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का नए ज़ाविये के साथ सलाम पहुँचे। हमारी ज़िंदगी में हमेशा दोस्त मुरव्वत के साथ दाखिल होते हैं, पर ये मुरव्वत कभी कभी हमारी ईमानियात की हदों को छूने लगती है और उन नाजुक हिस्सों पे जो बिल्कुल ज़िंदगी में सेंसिटिव होते हैं। कुछ चीज़ें तो ऐसी हमेशा हर फ़र्द की ज़िंदगी में होती हैं कि जिस पे उसका दिल ज़्यादा धड़कता है, जिससे वो ज़्यादा मोहब्बत करता है, जिसके साथ वो मुरव्वत नहीं कर सकता। पर जब हम मुरव्वत के नाम पे कभी खामोश हो जाते हैं तो याद रखिएगा, आपके दिल में से वो मोहब्बत फिर रुखसत हो जाती है अपने उस जज्बात के लिए, अपने उस ईमानियात के लिए, फ़ेथ के लिए या वैल्यूज़ के लिए। मिसाल के तौर पे मुझे कुछ दिन पहले एक ऐसी महफ़िल में शरीक होने का मौका मिला जिसमें कोई सरकारी अफसर भी शरीक थे। मेरी एक अजीब सी रीडिंग है, आप इसे इत्तेफाक करें या ना करें वो आपकी मर्ज़ी है, कि वो सरकारी अफसर जो छोटे शहरों से हैं या कस्बात से हैं, अगर उन्हें अपनी जॉब के दौरान और सिविल सर्विस एकेडमी में अंग्रेज़ी लिटरेचर पढ़ने का शौक़ हो गया और उनकी एक्सेस अंग्रेज़ी किताबों तक हो गई, तो आमतौर पे वो एनालिसिस नहीं करते। वो कभी भी अपनी वैल्यूज़ का, अपनी कदरों का, अपने मुल्क का, अपने लाइन्स का उसको नहीं खींचते। वो एज़ इट इज़ उन किताबों के ख़यालात का भोंपू बन जाते हैं। यानी एक वहाँ के बैठे ऑथर ने एक बात कही और आप उसको लेके चल पड़े। वहाँ एक साहब ने कहा कि दुनिया में फ़लाँ ऑथर ने ये लिखा और फ़लाँ कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया और जो फ़लाँ शहर का मेयर है वो गे है। सो ये दुनिया का चलन है, इसलिए आप गेज़ के बारे में सख्त बात ना कहा करें। मैंने वहाँ ये कहा कि जो गेज़ हैं, इनफैक्ट ये इंसानों की बदबख्ती है कि वो नेचुरल जो अल्लाह की दी हुई हदें हैं उनको तोड़ के जब अननेचुरल की तरफ जाते हैं तो ये बदबख्ती है। तो उन्होंने कहा, हॉट डेयर, तुम उनको बदबख्त क्यों कह रहे हो? अब जब उन्होंने हवाले देने शुरू किए तो वहाँ सभी लोग बैठे हुए जो अहबाब थे वो उनकी बात सुनते रहे। दो चार ने उनकी हिमायत में लफ्ज़ भी कहे कि हाँ बिल्कुल ये नेचुरल है और जब दुनिया में ये चलन है तो फिर हमें क्या ज़रूरत है उसके ख़िलाफ़ बोलने की। तो मैंने उनसे फिर मुस्कुराते हुए कहा कि किबला, एक मेयर क्या, अगर 10 शहरों के, अगर 100 शहरों के, अगर 100 बड़े लोग, इवन अभी अमेरिका बरतानिया का एक बहुत बड़ा गुलकार जो गोल्ड सैनिक लगाता था वो, और कितने ऐसे लोग हैं जो गेज़ हो गए हैं, तो क्या उन सब के गेज़ होने के बाद गुनाह ख़त्म हो जाएगा और वो सवाब में बदल जाएगा? दुनिया में हमेशा स्टैंडर्ड माना जाता है और ख़ास तौर पे जब आप किसी दीन से, किसी मुल्क से, किसी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं तो आपको हमेशा उसके मुहाफ़िज़ बनना होता है। ये थोड़ी होता है कि आप जिसकी बात सुनोगे, जिसको देखोगे और आप उसके साथ लपक पड़ोगे। ये कुछ चलती बस थोड़ी है ज़िंदगी कि हर चलते आईडी के साथ आप चल पड़ो। आप दुनिया में मुज़ारे बन जाओगे, आप दुनिया में ऐसे रीढ़ की हड्डी के इंसान बन जाओगे कि जिसकी अपनी कोई थॉट ही नहीं होगी। उन्होंने कहा, असल में आज की दुनिया में बहुत सी चीज़ों के साथ रेजिस्ट नहीं किया जा सकता। तो मैंने उनसे पूछा कि पाकिस्तान में कैसे तशरीफ़ लाना हुआ? तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी बेटी की शादी के लिए आया हूँ। सारी उम्र मैं यूरोप में रहा, फ्रांस में मेरा घर है, वहीं बच्चे पले बढ़े और वो उन्हें बहुत फ़ख्र था वहाँ फ्रांस में रहने का, वहाँ के कमाने का, वहाँ खाने का। तो मैंने फिर दोबारा मुस्कुराते उनसे कहा कि आप कितना अननेचुरल काम कर रहे हैं। बेटी आपकी वहाँ पली बढ़ी है, ये भी तो हो सकता था जहाँ बाकी वहाँ की लड़कियों को जो इख्तियार है कि वो अपनी मर्ज़ी से अपने लाइफ पार्टनर या अपने साथी या अपने स्पाउस चुनती हैं या इवन रहने के लिए, लिविंग अरेंजमेंट के लिए वो किसी के साथ रहती हैं, तो फिर आप ये अननेचुरल काम करने के लिए यहाँ कैसे आ गए? ख़ातिन हज़रात, दलील से अगर दलील टकराएगी तो ऑफ कोर्स जो कमज़ोर दलील है वो मारी जाएगी। दलील वही ज़िंदा रहती है जो तगड़ी हो, दलील वही ज़िंदा रहती है जो मजबूत हो। बहुत से लोग कहते हैं कि जो पर्दा है ये पुरानी चीज़ है। तो मेरे प्यारो, पर्दा पुरानी चीज़ नहीं है, बेपर्दगी पुरानी चीज़ है। लिबास पुराना नहीं है, उससे पहले बेलिबासी थी, वो ज़्यादा पुरानी चीज़ है। ज़िंदगी में जितनी बुराइयां हैं ये नई नहीं है, ये ज़्यादा पुरानी है। सो पुरानी चीज़ों को इख्तियार करने वाले और उनको आइडलाइज़ करने वाले और उनके पीछे मर मिटने वाले फिर वो बुरे होंगे या उनसे बचने वाले और उनको इख्तियार करने वाले। आपकी ज़िंदगी की कमज़ोरी तब ज़ाहिर होती है जब आप दोस्तों में बैठ के ऐसी बुरी किसी बात को सुनते हुए खामोश हो जाते हैं, आप उस पर रद्दअमल नहीं देते। याद रखिएगा, जब हम किसी बात को सुनते हैं
تو ہمارا دماغ انتظار کرتا ہے کہ آپ اس پہ رد عمل کیا دیتے ہیں. آپ اس کو آسان سی مثال لیجئے, کچھ لوگوں کو کچھ دوست ان کے گالی دیتے ہیں ماں کی یا بہن کی, وہ ہنستے ہوئے آگے چل پڑتے ہیں. اور کچھ ماں کی یا بہن کی گالی دیں تو ان کا دماغ اتنا ریئیکٹ کرتا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں ان کی زندگی میں سب سے امپورٹنٹ ان کی ماں ہے, ان کا باپ ہے. وہ گالی دینے والوں کو قتل تک کر دیتے ہیں. تو آپ سوچئے کہ کیا میری اور آپ کی زندگی میں میرا رب, اس کے احکام, اس کی تعلیمات اور اس کے بنائے ہوئے سٹینڈرڈز اس قدر کمزور اور کمتر ہو جائیں کہ ہمارے ہوتے ہوئے کوئی آدمی اٹھے اور صرف اپنے دولت کے زوم میں یا اس زوم میں کہ وہ وہاں رہا یورپ میں رہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں وہ مزدور تھا, کام کرنے والا تھا, مزارع تھا, ان کا وہاں کوئی اہل علم میں نہیں مانا جاتا تھا. جو حوالے دے رہا ہے وہ ان کے لوگوں کے حوالے دے رہا ہے, اور وہ لوگ اس لیے اہم ہیں کہ وہ اپنی معاشرت کو اسٹرینگتھن کرنے کے لیے, یا جو ان کی ویلیوز ہیں اچھی یا بری, وہ ان کو تگڑا کرنے کے لیے دلیلیں ڈھونڈ کے لاتے ہیں. وہ اچھے ہوئے پھر آپ اچھے ہوئے, آپ تو وہاں کسی گنتی میں نہ ہوئے. تو زندگی میں یاد رکھیے گا, مروت کی ایک حد ہوتی ہے. جب آپ اس حد کو توڑتے ہیں, اپنے رشتوں میں توڑنے لگے. آپ سوچئے کہ دوستوں میں بیٹھے ہوں اور کوئی دوست آپ کی بیوی کے بارے میں کوئی بات ایسی کہہ دے کہ کسی فیملی گیدرنگ میں اس نے دیکھا ہو اور آپ اس پہ ہنس پڑیں, تو یہاں وہ حد ہے مروت کی جو آپ نے توڑ دی. اب آپ نے بے عزتی کو اپنے گھر تک آنے دیا. اسے انگریزی میں ایک بڑا اچھا لفظ کہا جاتا ہے, وہ کہتے ہیں شٹ اپ کال. شٹ اپ کال میں ہمیشہ لڑنا نہیں ہوتا, شٹ اپ کال میں ہمیشہ جھگڑنا نہیں ہوتا کہ آپ کف کھولیں اور اس کے ساتھ جھپٹ پڑیں. ہمیشہ مسکراتے ہوئے اسے بتاتے ہیں کہ دیٹس دا لمٹ, اس کے بعد نہیں. میرے اور آپ کے خاندان کے بارے میں, میرے اور آپ کے والد کے بارے میں یا والدہ کے بارے میں آپ دل میں کچھ بھی جذبات رکھتے ہوں, ہاؤ ڈیئر کہ آپ کی موجودگی میں کوئی بندہ یا بندی ان کے بارے میں بات کر جائے, آپ کی بیٹی کے بارے میں, آپ کے بیٹے کے بارے میں, آپ کے ان سگے رشتوں کے بارے میں جہاں ہماری سینسٹیوٹی زندہ کھڑی ہوتی ہے. ہم اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے دیواریں بناتے ہیں, دروازے بناتے ہیں, ان کے اوپر لوہے کی تاریں لگاتے ہیں, اس کے اوپر کرنٹ چھوڑتے ہیں. آپ سوچئے کہ فزیکل وجودوں کے لیے تو ہم اتنا اہتمام کرتے ہیں, تو جو چیز میری اور آپ کی زندگی کی سب سے بڑی اسٹرینگتھ ہے, آپ کے دل سے ایک لمحے کو سوچئے ایمان نکل جائے تو کیا آپ زندہ رہو گے؟ آپ کے دل سے رب نکل جائے, رسول نکل جائے, اس کی تعلیمات نکل جائیں, آپ ایک وہ جوس نکلا جو پھوک ہوتا ہے اس گنے کا جو وہاں پڑا ہوا ہوتا ہے, 2 ٹکے کا نہیں ہوتا, یہ جو پھل ہوتے ہیں جن میں سے جوس نکال دیا جائے, آپ اس سے بھی گھٹیا اور کمتر ہو جاؤ گے اگر آپ کے اندر سے آپ کی ویلیوز کا, آپ کے فیتھ کا جوس نکال دیا جائے. میں اور آپ ہیں کیا؟ ہمارا فیتھ, ہماری آبزرویشن, ہماری محبت, ہماری مروت, کسی چیز کے لیے سٹینڈ لینا. اگر آپ اور میں کسی بات کے لیے سٹینڈ نہیں لیتے کسی بھی محفل میں, اور لوگ ہمیں اتنی بھی وقت نہ دیں کہ ہمارے سامنے ہی ہماری چیزوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں, کچھ ایسے ناقص حوالے دینے لگ جائیں کہ جو اس قابل بھی نہ ہوں کہ جنہیں وہاں کے لوگوں کو اتھارٹی یا اتھینٹک مانتے ہوں. اگر وہ سب مانتے بھی ہوں, اوکے فائن, اٹس دیئر لائف, پر اٹس می, اٹس مائی لائف, اٹس مائی کنٹری, اٹس مائی ویلیوز, اٹس مائی فیتھ, اینڈ آئی ہیو ٹو پروٹیکٹ. اگر میں یہ نہیں کرتا, آئی ایم لیس دین اے ہیومن بینگ. مسلمان ہونا تو بہت دور کی بات ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیے, مسلمان ہونا کوئی کمتر چیز نہیں ہے, اٹس مائی چوائس, یہ آپ کا انتخاب ہے. آپ کچھ اور ہوتے تو شاید انسانی سطح پہ گھٹیا ترین سطح پہ ہوتے. آپ نے اگر ہر چیز کے ساتھ ڈھل جانا ہے, کبھی کسی باس کے ساتھ, کبھی کسی اور کی وجہ سے, کبھی کسی کتاب کی وجہ سے, تو آپ سوچئے آپ ہیں کیوں؟ آپ کا ہونا اس لیے ہے, آپ کا نام, آپ کا خاندان, آپ کا یہ ملک, آپ کی یہ ویلیوز اور آپ کا یہ ایمان آپ کے ساتھ ہے. جب یہ زندگی میں نہیں ہوتا تو پھر میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کمتر خیالات والے, کہ جو اپنے ہی ایمان اور اپنے ہی دین اور اپنے ہی ملک کے خلاف جا کے مختلف ملکوں میں اسائلم کے لیے درخواستیں دیتے ہیں کہ ہم کچھ اور سوچتے ہیں, وہ کچھ اور سوچتے ہیں, اور وہ ہمیں وہاں جینے نہیں دیتے. تو یہ جھوٹی زندگی تب ہوتی ہے جب اندر سے آپ بالکل ماڑو ہوتے ہیں, کمزور ہوتے ہیں. تو یہ یاد رکھیے گا, اسکولوں میں ہوں, کالجوں میں ہوں, کہیں تو کوئی آپ کو مروت کی حد مقرر کرنی پڑے گی کہ جس کے بعد آپ کی موجودگی میں
کچھ ایسی چیزوں کے بارے میں کبھی بات نہ ہو سکے کہ جو آپ کے سینسٹیو ایریاز ہوں. یہی زندگی آپ کو عزت دلاتی ہے اور یہی زندگی آپ کو محبت دلاتی ہے. اور اگر آپ کے پیاروں نے آپ کے ہوتے ہوئے بھی گالیاں کھانی ہیں, اور اگر آپ کے فیتھ پہ اور آپ کے ایمان پہ اور آپ کے رب پہ لوگوں نے یوں چڑھائی کرنی ہے کہ انہیں فرق بھی نہ پڑے کہ آپ وہاں بیٹھے ہوئے ہو ایک ایسے بے ضرر انسان کہ جو دفاع بھی نہ کر سکے, تو جو یہاں اہم نہیں ہے تو وہاں بھی اہم نہیں ہوگا. اور کسی اہمیت کے بنا جینا یہ تو شاید جانوروں سے بھی زیادہ کمتر چیز ہے, اور میں کبھی آپ کے بارے میں سوچتا بھی نہیں ہوں ایسا. میرا رب آپ کی حفاظت کرے اور آپ کے دل کو اور آپ کے ایمان کو تگڑا کرے کہ کچھ چیزوں پہ آپ ریئیکٹ کر سکیں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.